नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मालिक के बच्चे को दूध पिलाती और बदले में मुझे मालिक 50,000 रुपये देता। एक दिन वो कमरे में आया और कहा कि अगर आप मुझे आज पीने दें तो मैं आपको 1 लाख रुपए दे दूंगा। ये सुनकर मैंने लाइट ऑफ कर दी और फिर रात पूरे जोश वो पीता रहा। मेरे शौहर की तनख्वाह बहुत ज़्यादा नहीं थी, बड़ी मुश्किल से घर का खर्चा हो पाता था। फिर इस पर मेरा छोटा सा एक बच्चा जिसे छोड़कर घर के काम काज के लिए नहीं जा सकती थी, ना ही कहीं नौकरी कर सकती थी। एक बार मेरी पड़ोसन ने मुझे एक ऐसी बात कही जिसे मैं सुनकर सोच में पड़ गई, लेकिन मुझे लगा कि शायद मेरा शौहर मुझे इस बात की इजाज़त कभी नहीं देंगे। वो काम ही कुछ ऐसा था। वो कहने लगी कि इसकी कोई जानने वाली है जिन्हें इनको एक ऐसी औरत की ज़रूरत है जो इनके बच्चे का ख्याल रखे, माँ बन सके। ये सुनकर मैं चुप हो गई। वो कहने लगी वो बहुत अमीर है और वो अपने बेटे से बहुत मोहब्बत करता है, तो तुम्हें बहुत अच्छी कीमत देंगे। मैंने कहा मेरा शौहर शायद मुझे इस बात की इजाज़त ना दे। मेरी पड़ोसन कहने लगी एक बार तुम मेरे साथ चलो, फिर इनसे पूछो वो तुम्हें इसकी क्या कीमत देंगे। अगर वो पैसे बहुत ज़्यादा हुए तो ज़ाहिर सी बात है तुम्हारा शौहर इनकार नहीं कर सकेगा, क्योंकि तुम्हें पैसों की सख्त ज़रूरत है। फिर तुम्हें वो अच्छी खुराक भी देंगे और फिर तुम्हारे बच्चे को इस चीज़ का फ़ायदा होगा। ये सोचकर मैं चुप सी हो गई थी। ज़ाहिर सी बात है कि मेरे शौहर की बहुत कम तनख्वाह थी, हमारा इसमें गुजारा नहीं हो पाता था, ना ही मैं अच्छा खाना खा सकती थी। मेरा बच्चा बहुत कमज़ोर था और औलाद की खातिर मैं ये कदम उठाने के लिए तैयार हो गई थी। नाज़रीन, हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ यार हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। हालांकि किसी दूसरे बच्चे को गोद में भरना और अपनी ही बच्चे के साथ उसे शामिल करना आसान तो नहीं होता, लेकिन मैंने अपने बच्चे की खातिर ये सब कुछ करने के लिए तैयार हो गई थी। मुझे अपनी पड़ोसन की बात ठीक लगी कि पहले मैं इन लोगों से बात तो कर लूं, ताकि अगर मुझे वहां से तनख्वाह मिलने की उम्मीद हुई तो मैं शौहर को मना लूँगी। अगले दिन मैं अपने बच्चे को गोद में लेकर पड़ोसन के साथ इनके बंगले में पहुंच गई। वो वाकई बहुत अमीर लोग थे। जब मैं अंदर गई तो इस घर की मालकिन टांग पर टांग रखकर सोफे पर बैठी हुई थी और बच्चा बहुत रो रहा था और एक नौकरानी की गोद में था, उससे वो पाउडर वाला दूध पिला रही थी, लेकिन वो बच्चा दूध नहीं पी रहा था। मालकन ने मुझे सर से ऊपर तक बड़े गौर से देखा, इसके चेहरे पर नागवारी से गुजरी थी। कहने लगी न जाने तुम्हारे मालिक के दिमाग में कौन सा भूत सवार हो गया है। आजकल लोग डब्बे का दूध पिलाते हैं और बच्चा पल जाते हैं, लेकिन नहीं, उसे अपनी ही बात पूरी करनी होती है। कहने लगी ये मसला मेरा नहीं है, तुम्हारे मालिक के कमरे से बाहर आते हैं तो इनसे बात कर लो। ये कहकर वो उठकर बाहर चली गईं और ड्राइवर को कहने लगी कि शॉपिंग पर जाना है, इसलिए गाड़ी लेकर आइए। मैं तो इस औरत को देखकर हैरान रह गई, कैसे माँ थी। फिर मैं सोचने लगी कि शायद कोई बीमार औरत है जो कि मजबूर हालत में अपने बच्चे को इस हक से जुदा कर रही है, लेकिन ये तो हट्टी गट्टी और सेहतमंद औरत थी, अपने बच्चों को माँ का प्यार दे सकती थी। लेकिन शायद आजकल की मॉडर्न किस्म की माँ ऐसी होती हैं, अपने बच्चे को नौकरों के रहम व करम पर पालती हैं, जैसे सीने से लगाने की बजाय नौकरों के हाथ में थमा देती हैं। मैंने गहरी ठंडी सांस भरी और कहा कि बदबख्त के बाद थे, मेरे पास इतने पैसे न थे कि अच्छी खुराक खाई ताकि मेरा बेटा भी सेहतमंद होता, और इस औरत के पास सब कुछ है, लेकिन ये फिर अपनी औलाद को इसके हक से दूर रख रही है। वो औरत जा चुकी थी। कुछ देर बाद इसका घर मालिक कमरे से निकला और मेरी पड़ोसन से कहने लगा कि क्या वही औरत है। पड़ोसन कहने लगी जी, ये वही औरत है। मेरी गोद में पड़े मेरे बेटे को इसने गौर से देखा और फिर मेरी सेहत भी बहुत अच्छी न थी, मैं दुबली पतली से भी दुबली पतली सी थी। वो कहने लगा कि इन्हें तो खुद खुराक की अच्छी खासी ज़रूरत है, ये भला मेरे बच्चे को कैसे पाल सकते हैं। मैंने इसकी बात सुनकर कहा कि रोज़ी रोटी ऊपर वाले के हाथ में है होती है जी, रब ने बच्चे का खाने का ज़रिया बनाया है तो ताकत भी वही देता है। मेरी बात सुनकर इसने बड़े अजीब अंदाज से मुझे देखा, कहने लगा मेरा बच्चा बहुत बीमार रहने लगा है,
کیونکہ اسے پاؤڈر والا دودھ سوٹ نہیں کر رہا، اور میری بیوی کسی طور پر بھی راضی نہیں کہ بچے کو اس کا حق دے۔ اب میں اپنے بیٹے کی صحت پر سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا کہ آپ مجھے کتنے پیسے دے سکتے ہیں؟ میرے سوال کرنے پر کہنے لگا، جتنا آپ چاہیں مجھے پیسے دینے پر کوئی اعتراض نہیں، بس میرا بچہ ٹھیک اور تندرست ہو۔ اس نے مجھے مہینے کے 50,000 کہا تھا۔ یہ سن کر میری حیرت سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ یہ میری ضرورت سے اچھی خاصی زیادہ پیسے تھے۔ جب میں نے اپنے شوہر کو بتایا تو وہ پہلے بہت خاموش تھا ہو گیا، لیکن تھوڑی سی منت کرنے کے بعد اس نے مجھے اجازت دے دی۔ اگلے دن جب میں اس کے بنگلے میں گئی، مالک گھر پر ہی موجود تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر اپنا بیٹا مجھے پکڑا دیا اور پھر کہنے لگا، آج آپ کو دن بھر یہیں رہنا پڑے گا، گھر آپ 9 بجے کے بعد جا سکتی ہیں۔ میں اپنے بیٹے کو بھی ساتھ لے کر آئی تھی۔ میں ایک نوکرانی کے ساتھ ہی کمرے میں چلی گئی، وہ کمرے میں ایک نوکرانی کے ساتھ ہی کمرے میں چلی گئی۔ وہ کمرہ اس بچے کے لیے بنا تھا۔ وہ بچہ روئے جا رہا تھا، شاید بہت بھوک کی وجہ سے۔ میں نے اسے اپنے گلے سے لگایا اور اسے چپ کروایا، اور کچھ دیر بعد وہ سو چکا تھا۔ لیکن اس بچے کو میری گود میں دیکھ کر میرا بیٹا بڑے غور سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں اپنے بچے کے حق میں کسی اور کو شامل کر چکی تھی۔ میرا بیٹا بار بار میری طرف لی گود میں انہیں کوشش کر رہا تھا لیکن اس وقت مالک کا بیٹا میری گود میں تھا۔ میں اسے ہی سلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کے چہرے پر عجیب سی بے چینی سے دیکھی تھی۔ کچھ ہی دیر میں مالک کا بیٹا سو چکا تھا، لیکن میرا بیٹا جب بھی میری طرف آیا میں مجبوراً منہ سے خود سے ہٹانے کی کوشش کرتی۔ میں نے اس بچے کے کھلونے اپنے بیٹے کے اس پاس رکھ دیے۔ میرا بیٹا کھلونے سے بہک گیا۔ میں نے اس بچے کو سلایا اور کمرے میں یوں کر دیا۔ پھر میرے بچے کو بھی بھوک لگ رہی تھی۔ کچھ اس طرح بھی سونے کا وقت تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو بھی سلا لیا، لیکن سوچ رہی تھی کہ اسے لٹاؤں کہاں، بیٹھ جاؤں اس مالک کے بیٹے کا تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو زمین پر لٹایا اور خود بھی اس کے برابر میں لیٹ گئی تھی، اور کچھ ہی دیر میں میری آنکھ لگ گئی تھی۔ وہاں بیٹھے ہوئے کچھ ہی دیر ہوئی، کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک نوکرانی مجھے وہاں بیٹھے ہوئے کچھ دیر ہی دیکھتی رہی۔ کمرے کا دروازہ میں داخل ہوئی اور اس کے ہاتھ میں ایک دودھ کا گلاس تھا۔ اس نے مجھے دیا۔ میں اس حیرت سے دیکھنے لگی۔ کہنے لگی، مالک میں تمہیں پھل لا کر دوں گی، وہ بھی سارے کے سارے تمہیں کھانے پڑیں گے۔ یہ سن کر تو مجھے حیرت ہوئی۔ میں نے کہا کہ میں یہ سب کیسے کھاؤں گی؟ اور نوکرانی کہنے لگی، مالک کا حکم ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ اچھا کھائیں گے، اچھا پیئیں گی، تب ہی ان کا بیٹا صحت مند رہے گا۔ یہ سن کر میں نے دودھ کا گلاس تو فوراً پی لیا تھا، اور پورے 1 سال کے بعد میں نے دودھ کا گلاس پیا تھا، ورنہ تو روز بس 2 گھونٹ دودھ میں پیتی تھی، اور وہ بچی نہیں ڈال پتلی سی چائے ہی پینے کو ملتی تھی۔ ساتھ نہ جانے کیوں میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وقت بھی انسان کو کیسے کیسے دن دکھا دیتا ہے۔ کہاں میں ایک روٹی کو ترستی تھی، اور یہاں میرے سامنے دنیا جہان کی ہر چیز تھی۔ صرف ایک مالک کے بچے کی وجہ سے 4-5 دن میں ہی میری صحت میں کافی فرق آنا شروع ہو۔ لیکن ایک چیز میں نے محسوس کی تھی، وہ تھی جب میں مالک کے بیٹے کو کمرے میں لے جاتی، کچھ ہی دیر بعد مالک کسی نہ کسی بہانے اور یہاں میرے سامنے دنیا جہان کی ہر چیزیں تھیں۔ صرف اس مالک کے بچے کی وجہ سے 4-5 دن میں ہی میری سیرت میں کافی فرق آنا شروع ہوگا۔ لیکن ایک چیز میں نے محسوس کی تھی، وہ یہ تھی جب بھی مالک کے بیٹے کو میں کمرے میں لے جاتی، کچھ ہی دیر بعد ہی مالک کسی نہ کسی بہانے کمرے میں آ جاتے، مجھے بڑی عجیب سی نظروں سے دیکھتے۔ مجھے الجھن سے محسوس ہوتی تھی۔ میں فوراً اسے ان کے بچے کو غور سے اتار دیتی تھی۔ وہ مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھتے تھے۔ مجھے اپنے مالک کی حرکت بہت بری لگتی تھی کہ کیوں کمرے میں بنا اجازت چلے آتے ہیں۔ جب 4-5 دن یہی سلسلہ جاری رہا تو پھر میں نے ایک دن کہہ دیا کہ دیکھیے، مجھے اچھا نہیں لگتا، بار بار کمرے میں آپ کیوں آتے ہیں؟ میری بات پر اس کے ماتھے پر بل پڑنے لگے۔ کہنے لگا، سچی بات بتاؤں آپ کو؟ میں نے کہا، جی بتائیں۔ کہنے لگا کہ سچی بات بتاؤں آپ کو،
بتاؤں، دیکھو میں آپ کو جو کھانے پینے میں اتنی چیزیں پیش کرتا ہوں صرف اس لیے کرتا ہوں تاکہ میرا بچہ اچھی صحت کا ہو جائے۔ یہ شک رہتا ہے کہ آپ میرے بیٹے کی بجائے اپنے بیٹے سے زیادہ پیار کرتی ہیں، زیادہ توجہ اسے دیتی ہیں۔ اگر پیسہ خرچ کر رہا ہوں تو اپنی اولاد کے لیے کر رہا ہوں۔ یہ سن کر تو میرا دماغ گھوم گیا۔ میں سمجھتا تھا کہ میں بیمار ہوں، میں اپنے بچے کو صحت مند کروں گی اور اس کے بیٹے کو بھوکا رکھوں گی۔ میں نے کہا، صاحب میں غریب ضرور ہوں لیکن میں بے غیرت نہیں ہوں۔ مجھے نمک کی وفات کرنی آتی ہے، اچھے سے آتی ہے۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو ٹھیک ہے، آپ کسی اور کو رکھ لیں۔ یہ کہنے کے بعد میں نے اپنا بچہ گود میں اٹھایا اور باہر جانے لگی۔ وہ مجھے پیچھے سے پکارتا رہ گیا لیکن میں 1 منٹ بھی بہانہ بنا رکی۔ اپنے گھر آ گئی۔ غریب ضرور تھی لیکن بغیرت ہرگز نہیں تھی۔ اور کیوں وہاں روکی جاتی؟ اپنے بچے کا حق اس کے بیٹے کو دے رہی تھی، اس کا خیال بھی رکھتی تھی۔ جب میں وہاں ہوتی اس کے بچے کو سنبھالتی، اپنے بچے کو اس کے کھلونے سے بہلاتے رہتے، حالانکہ میرے بیٹے کا حق تھا کہ میں اسے دھیان دیتی۔ اس رات مجھ پر یہ مصیبت ٹوٹ گئی۔ میرا شوہر واپس گھر نہیں آیا تھا۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ میں بہت ہی پریشان تھی۔ جب مجھے فون آیا اور کسی نے بتایا کہ میرے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور یہ سننا تھا کہ میں جلدی ہی ہاسپٹل پہنچ گئی۔ میرے شوہر کی موت ہو چکی تھی۔ وہ بری طرح زخمی ہوا تھا۔ جب مجھے ڈاکٹر نے آ کر بتایا کہ میرا شوہر اب اس دنیا میں نہیں رہا، بے ہوش ہو کر میں گر گئی۔ کبھی میں اپنے کچھ مہینے کے بچے کو دیکھتی تو کبھی اپنے شوہر کے مردہ جسم کو۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں گی۔ گھر والے، ہمارے گھر میں لوگوں کی ایک جم غفیر بھیڑ تھی۔ صبح ہی میرے شوہر کا کفن دفن ہو گیا۔ وہ رات یوں ہی گزری جب میرے بیٹے کو کچھ خبر نہ تھی کہ اس کا باپ فوت ہو چکا ہے۔ جو بھی مجھے بچے کو دیکھتا یہی کہتا کہ تم جوان ہو اور یہ بچہ معصوم آگے زندگی میں کیسے کاٹے گا؟ تمہارا شوہر بھی تمہیں اس جوانی میں اس دنیا پہ اکیلا چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ تم صدمے سے بیٹھی تھی۔ میں اس صدمے سے بیٹھی تھی جب اگلے دن گھر کے دروازے پر ایک گاڑی آ کر رکی۔ گلی کے بچے گاڑی کے ساتھ بھاگتے ہوئے آئے۔ انہیں دیکھ کر میں بھی حیران ہو گئی تھی کہ ہمارے چھوٹے سے محلے میں یہ بڑی گاڑی کہاں سے آ گئی۔ تبھی ہمارے گھر کا دروازہ کھلا اور مالک مجھ کو دیکھنے آیا۔ میں مالک کو دیکھنے لگی۔ جب مالک سب کو نظر انداز کرتے ہوئے میرے پاس آئے، حلق سے نہیں، انہیں اندازہ ہو چکا تھا کہ انہیں یہ خبر مل چکی تھی کہ میرے شوہر کا کل رات ہی انتقال ہو چکا ہے، وہ مر چکے ہیں۔ مجھ سے ہمدردی جتانے لگے۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ پھر مجھے کہنے لگے کہ میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ میرا بچہ کل رات سے بہت زیادہ رو رہا ہے۔ اس نے تمہاری گود کی ایسی عادت ہو چکی ہے۔ یہ کہنا تھا کہ تم واپس آ جاؤ۔ میں اپنی غلطی پر شرمندہ ہوں، بس اپنے بچے کو لے کر تھوڑا سا پریشان ہو گیا تھا، کیونکہ جس بچے کی سگی ماں سکی نہیں تو بھلا اس کی منہ بولی ماں، کیونکہ جس بچے کی سگی ماں سکی نہیں بھلا اس کی منہ بولی ماں، اس پر ایک دم کیسے یقین کر سکتا؟ تو بھلا اس کے منہ سے ماں، یہ ایک دم سے میں کیسے یقین کر سکتا تھا؟ مالک اپنی جگہ ٹھیک ہی تھا۔ انہوں نے میرے ہاتھ پر کچھ پیسے رکھے، پھر وہاں سے چلے گئے۔ میرے شوہر کی تو موت ہو چکی تھی مگر گھر کا راشن بھی ختم ہونے کو تھا۔ وہیں مجھے کئی بار نوکرانیوں کا فون آ چکا تھا۔ مالک کا بیٹا بڑا ہی بیمار ہے، صرف میری ہی گود میں اسے سکون ملتا ہے۔ مجھے اس بچے کی بہت فکر تھی، آخر میں ایک ماں تھی، میری گود میں بھی معصوم بچہ تھا۔ میں نے دوسرے بچے کے ساتھ کیسے ناانصافی کر سکتی تھی؟ اس روز میں نے مالک کو فون کیا تو انہوں نے گاڑی بھجوا دی، جس میں بیٹھ کر مالک کے گھر پہنچی۔ میری حالت کافی خراب تھی مگر اس کے باوجود جیسے ہی میں مالک کے بچے کو میں نے اٹھایا تو وہ فوراً خاموش ہو گیا اور میرے ساتھ کھیلنے لگا، اسے جیسے میری عادت سی ہو چکی تھی۔ وہ ہر وقت میرے پاس ہی رہتا تھا۔ یہ دیکھ کر مالک بہت خوش ہوئے۔ ایک دن میرے پاس آ کر کہنے لگے کہ تم تھک تو گئی ہو، تم ٹھیک سمجھو یہی رہ لو، گھر میں رہ لو، میں تمہارے لیے
क्वार्टर खाली करवा दूं। वैसे भी तुम्हारा दुनिया में कोई नहीं रहा, बेहतर है कि अकेले रहने से यहीं रह लिया। इनकी बात को मुझे बड़ी भी नहीं लगी थी, तो मालिक का रवैया मेरे बेटे के साथ ठीक रहने लगा। इसका भी बहुत ख्याल रखता था। जो भी चीज़ अपने बेटे के लिए लाते थे वही मेरे बेटे के लिए लाते थे, जबकि मालकन कहा तो पता नहीं रहता था। वो कब घर पर आ रही थी, कब जा रही थी, मालिक को भी कुछ खबर ना होती थी। हर वक्त इनकी शॉपिंग और दोस्तों के साथ पार्टी होती रहती थी। कई बार तो वो दूसरे ममालिक अकेले अपने दोस्तों से मिलने चली जा चुकी थी। इन्हीं इस बात की ज़रा सी भी परवाह नहीं थी कि इसका बच्चा किस हाल में है। मैं अपने शौहर को याद करके काफ़ी उदास रहने लगी थी। मेरा बेटा भी अपने बाप को याद करके रोता था। एक दिन मालिक के बेटे की तबीयत ख़राब थी। मैं जाने लगी तो मालिक बोले, आज तुम यहीं रुक जाओ, मेरे बेटे के कमरे में रुक जाओ और मेरे बेटे के साथ सो जाना। मेरे बेटे की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। वो सिर्फ़ तुम्हारी ही पास रहता है और वो फिर तुम्हारे ही पास खामोश रहता है। मजबूरन मुझे वही रुकना पड़ा। आधी रात को मालिक का बेटा भूख की शिद्दत से जागा, तुम्हें उसे दूध पिलाने लगी। कभी मालिक के कमरे में चले आए। मैं अपने ध्यान में बैठी थी, जब कदमों की आहट सुनी तो घबरा कर मालिक के बेटे को खुद से दूर करने लगी। वो सो चुका था और इसकी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं थी। मेरी हर प्रहार देखकर मालिक मेरे सामने कुर्सी खींचकर बैठ गए और फिर बोले बोले क सुनकर मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल चुकी थी। मालिक कहने लगे कि देखो, जो मैं कह रहा हूँ वो ध्यान से सुनना। ये एक ऐसी लड़की से शादी करना चाहता हूँ जो न सिर्फ दुनियादार संभाले बल्कि घरदारी भी और मेरी होने वाली औलाद को भी संभाले, इसकी अच्छी परवरिश करे। जब मैंने जिस औरत से शादी की इसमें ऐसी कोई ख़ास बात मौजूद नहीं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे शादी कर लो। तुम मेरे बेटे का अपने बच्चे की तरह ही ख्याल रखती हो। मेरा बच्चा भी तुमसे खेल मिल चुका है। मैं चाहता हूँ कि तुम इसकी माँ का दर्जा दो। मैं चाहता हूँ कि तुम्हें इसकी माँ का दर्जा दूँ। मैंने जब मालिक की बात सुनी तो चेहरा लालो लाल हो चुका था। मैं फ़ौरन कहने लगी, नहीं नहीं, मुझे सिर्फ़ अपने शौहर से मोहब्बत है। मैं ऐसे कैसे आपसे शादी कर लूं? अभी तो इनकी रूह को सुकून भी नहीं मिला होगा। मैं फ़ौरन अपने क्वार्टर में चली गई, मगर मालिक कहने लगे कि तुम्हें ये फ़ैसले का हक़ है, तुम जो कहोगी मुझे वो करूँगा। मालिक का ये रवैया मेरे बच्चे के साथ बहुत अच्छा था। उसे तो अमीरों वाले अरमान और सब कुछ मिल रहा था। मैंने बहुत सोचा और अपने बच्चे का मुस्तकबिल का सोचा, तो मैंने मजबूरन मालिक को हाँ कर दी। मालिक की तरफ से बड़ी ही बेचैनी थी। मैंने मालिक से शादी के लिए हाँ की तो मालिक ने फ़ौरन अपनी पहली बीवी को तलाक देकर घर से निकाल दिया था। वो चीखती चिल्लाने लगी, मगर मालिक ने उससे अपने सारे बैंक पहले और गाड़ी ले ली। अब तक वो चीनी भी ऐश कर रही थी। वो मालिक के पैसों पर ही था। मालिक ने उससे पैसे ले लिए तो वो कंगाल हो गई। उन्होंने मुझसे शादी कर ली। कभी कभी मुझे लगता है कि मैंने ये फ़ैसला करके गलत नहीं किया। मालिक की हकीकत देख कर और मुझे देखती तो मैं खुद को खुशकिस्मत समझने लगी। शायद यही मेरे नसीब में लिखा था। मेरे बेटे को बाप का प्यार मिल रहा था, मालिक के बेटे को एक माँ की मोहब्बत मिल रही थी। मैंने